आदाब नाजरीन, आइए देखते हैं 1 मार्च की वर्ल्ड न्यूज। मुकेश अंबानी, अमिताभ बच्चन और धर्मेंद्र के घरों को बम से उड़ाने की दी गई धमकी। महाराष्ट्र के नागपुर पुलिस कंट्रोल में एक शख्स ने ऐसी कॉल की कि सबके पैरों तले से जमीन निकल गई। इस फोन कॉल में एक नामालूम शख्स ने मुंबई के मशहूर लोगों के घर बम धमाके की बात की। उनमें मशहूर बिजनेसमैन मुकेश अंबानी, फिल्मी अदाकार अमिताभ बच्चन और धर्मेंद्र भी शामिल है। फोन करने वाले ने ये दावा भी किया कि मुकेश अंबानी ने बंगले एंटीलिया में धमाका होगा। उसके अलावा फोन करने वाले ने कहा कि अमिताभ बच्चन के घर और बॉलीवुड अदाकार धर्मेंद्र के घर पर भी धमाका होगा। कॉल मौसूल होने के बाद नागपुर पुलिस ने मुंबई पुलिस को ये इत्तला दी है, तो वहीं मुंबई पुलिस कॉल करने वाले का सुराग लगाने की कोशिशों में लगी हुई है। एक नामालूम शख्स ने नागपुर पुलिस कंट्रोल रूम को फोन किया और बम धमाकों की धमकी दी। हम 1 साल के अंदर जलजले के जख्मों पर मरहम रख देंगे, अर्दोगान ने दिया वादा। तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दोगान ने कहा है कि मैं अपनी आवाम से वादा करता हूं कि हम 1 साल के अंदर अंदर जलजले के जख्मों पर मरहम रख देंगे। सदर अर्दोगान 6 फरवरी के जलजले से मुतासिरा इलाकों में हालात के जायजे के लिए जिला अधियामान के दौरे पर है। यहाँ अपने खिताब में उन्होंने कहा कि हम न सिर्फ शहरी तामीर के मंसूबों को तेजी से मुकम्मल करेंगे, बल्कि उसके साथ साथ अपने तमाम शहरों को मुख्तसर तरीन मुद्दत में आफात के मुकाबिल तैयार हालात में लाने के लिए जो भी जरूरी हुआ करेंगे। उन्होंने कहा कि जमीनी साख्त की तहकीक के बाद तामीर किए गए मकानात की तादाद 3,09,000 हो गई है। जहाँ जहाँ छोटे रिहायशी इलाकों के मंसूबे और अर्जियात तहकीकात के काम मुकम्मल हो रहे हैं, वहाँ वहाँ हम बिला ताख़ीर तामीर का काम शुरू कर रहे हैं। मुकेश अंबानी और उनके अफराद खानदान को हिंदुस्तान और बैरून मुमालिक में Z+ सिक्योरिटी, सुप्रीम कोर्ट ने दिए अहकामात। सुप्रीम कोर्ट ने मशहूर बिजनेसमैन मुकेश अंबानी और उनके अफराद खानदान को हाई लेवल की Z+ सिक्योरिटी फराहम करने का हुक्म दिया है। ये सिक्योरिटी उन्हें पूरे हिंदुस्तान और बैरून मुमालिक में दी जाएगी। अदालत ने कहा कि हिंदुस्तान या बैरून मुल्क में हाई लेवल की Z+ सिक्योरिटी फराहम करने की पूरी लागत उनकी जानिब से बर्दाश्त की जाएगी। जस्टिस कृष्णा मरादरी और जस्टिस एहसानुद्दीन अमानुल्लाह की बेंच ने कहा कि जब मुकेश अंबानी और उनकी फैमिली हिंदुस्तान के अंदर है तो महाराष्ट्र रियासत और वजारत दाखिला को उनकी सिक्योरिटी यकीनी करनी है। जब वो बैरून मुल्क सफर कर रहे हैं तो वजारत दाखिला ये यकीनी बनाएगी, ये देखते हुए कि अंबानी खानदान को फराहम की गई सिक्योरिटी का मद्दा मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में मुकदमों का मौजू बना हुआ है। बेंच ने तनाजात को हल करने के लिए मौजूदा हुक्म जारी किया है। बेंच ने ये हुक्म विकास साहा नामी शख्स की जानिब से दायर एक दरख्वास्त पर जारी किया है। दरख्वास्त में तिरुपुरा हाई कोर्ट के उबूरी अहकामात को चैलेंज किया गया था, जिसमें वजारत दाखिला को मुकेश अंबानी, उनकी अहलिया नीता अंबानी और उनके बच्चों आकाश, आनंद और ईशा के हवाले से खतरे की तस्वीर से मुताल्लिक असल फाइलें पेश करने की हिदायत दी गई है। हाई कोर्ट ने हिदायत दी थी कि वजारत दाखिला का एक अफसर 28 जून 2022 को मुताल्लिका फाइलों के साथ सील बंद लिफाफे में उसके सामने पेश होना चाहिए। मगरिबी किनारा में दर्जनों अमलाक नजर आतिश, 350 फलस्तीनी जख्मी। मगरिबी किनारे के कब्जे हवारा में दर्जनों इजरायली आबादकारों ने घरों और कारों को नजर आतिश कर दिया है, जिसके नतीजे में 350 से ज्यादा फलस्तीनी जख्मी हो गए। AFP की रिपोर्ट के मुताबिक इस कार्रवाई का मकसद फलस्तीनी इलाके में मुबैना तशद्दुद में इजाफे को रोकना बताया गया है, जो कि अर्दन में इजराइल और फलस्तीनी हुक्काम के दरमियान मुज़ाकरात के एक रोज बाद सामने आई है। AFP के एक फोटोग्राफर ने मगरिबी किनारे के कस्बे में आग से जलकर तबाहशुदा मकानात, जली हुई कारों की लंबी कतारें, जले हुए दरख्त और टूटी हुई कढ़ाइयाँ देखी। हवारा के रिहायशी दिया ओदे ने कहा कि उन्होंने कारों और घरों को जला दिया और सब कुछ तबाह कर दिया। हमें माशरे के साथ एतमाद को मजबूत करने के लिए बेहतरीन आलमी तौर तरीकों से सीखने की जरूरत है, वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने दिया बयान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से रहन सहन में आसानी के मौजू पर एक पोस्ट बजट वेबिनार से खिताब किया। ये 12 पोस्ट बजट वेबिनार की सीरीज का 5वां वेबिनार है, जिसका एहतमाम हुकूमत ने मरकजी बजट 2023 में ऐलान करदा इक़दामात के मौसर नफाद के लिए ख्यालात और तजावीज़
تفویض حاصل کرنے کے لیے کیا ہے۔ اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ 21ویں صدی کا ہندوستان اپنے شہریوں کو ٹیکنالوجی کے استعمال سے مسلسل بااختیار بنا رہا ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ پچھلے کچھ سالوں میں ہر بجٹ میں ٹیکنالوجی کی مدت سے لوگوں کے لیے زندگی گزارنے میں آسانی پر زور دیا گیا ہے۔ وزیر اعظم نے زور دے کر یہ بات کہی کہ اس سال کے بجٹ میں ٹیکنالوجی اور انسانی رابطے کو ترجیح دی گئی ہے۔ پچھلی حکومتوں کی ترجیحات میں تضادات کو اجاگر کرتے ہوئے وزیر اعظم نے یاد کیا کہ کس طرح عوام کا ایک خاص طبقہ ہمیشہ حکومتی مداخلت کی طرف دیکھتا ہے اور اس سے عوام کی بھلائی کی توقع رکھتا ہے۔ آسکر تقریب میں ناٹو پر ہوگا لائیو پرفارمنس۔ اس بات کی تصدیق ہو گئی ہے کہ گلوکار راہل سبلی گنج اور کال بھیرو آسکر کے لیے نامزد فلم RRR کا گانا ناٹو اکیڈمی ایوارڈز میں پیش کریں گے۔ 95 اکیڈمی ایوارڈز میں فلم RRR کا مقبول گانا ناٹو پیش کیا جائے گا۔ واضح رہے کہ اکیڈمی ایوارڈز 12 مارچ بھارت میں 13 مارچ کو منعقد ہونے والا ہے۔ اکیڈمی نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ آسکر کے لیے نامزد گانا ناٹو کو گلوکار راہل سبلی گنج اور کال بھیرو اپنے پہلے آسکر تقریب میں گائیں گے۔ فی الحال رام چرن یا جونیئر NTR کے اسٹیج پر ان کے ساتھ پرفارم کرنے کی کوئی بات سامنے نہیں آئی ہے۔ مارچ کی آمد کے ساتھ ہی موسم کا مزاج تبدیل، دلی NCR سمیت شمالی ہندوستان میں تیز ہوائیں، بارش کا الرٹ جاری۔ مارچ کی آمد کے ساتھ ہی موسم کا مزاج تبدیل ہو گیا ہے۔ رپورٹس کے مطابق راجدھانی دلی کے آس پاس کا موسم صبح کے وقت خوشگوار نظر آیا۔ دراصل محکمہ موسمیات نے شمال مغربی دلی، جنوبی مغربی دلی اور دلی NCR کے محلقہ علاقوں میں ہلکی سی درمیانی بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ رپورٹس کے مطابق دلی NCR میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 21.2 ڈگری سیلسیس رہنے کا امکان ہے، جبکہ کم سے کم درجہ حرارت 14 ڈگری سیلسیس رہ سکتا ہے۔ محکمہ موسمیات کی طرف سے جاری کردہ معلومات کے مطابق چہارشنبہ یعنی آج 1 مارچ کو دلی NCR، UP اور ہریانہ کے ان کے قریبی علاقوں میں گرج و چمک کے ساتھ ہلکی سے درمیانی بارش ہو سکتی ہے۔ یونان میں 2 ٹرینوں میں خوفناک تصادم، حادثے میں کم از کم 26 افراد ہلاک، 85 افراد ہوئے زخمی۔ یونان میں 2 ٹرینوں کے تصادم کے سبب پیش آئے خوفناک حادثے میں کم از کم 26 افراد ہلاک ہو گئے ہیں، جبکہ 85 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق یہ حادثہ یونان کے شہر لاریسا کے قریب اس وقت پیش آیا جب مخالف سمت سے آنے والی مسافر اور مال بردار ٹرینیں آپس میں ٹکرا گئی۔ زخمیوں کو علاج کے لیے ہاسپٹل میں داخل کرایا گیا ہے، جہاں کئی کی حالت نازک بتائی گئی ہے۔ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ ہاسپٹل انتظامیہ کا کہنا ہے کہ حادثے میں زخمی ہونے والے 25 افراد کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ آسٹریلیا میں پولیس نے ہندوستانی شہری رحمت اللہ سید کو ماری گولی مار کر کیا ہلاک، ہندوستان نے طلب کی رپورٹ۔ آسٹریلیا کے شہر سڈنی میں ایک ہندوستانی شہری کو پولیس نے گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ ہندوستان نے ہلاک ہونے والے شخص کی شناخت محمد رحمت اللہ سید احمد کے طور پر کی ہے، جو کہ تامل ناڈو کا رہائشی بتایا گیا ہے۔ ایک 32 سالہ ہندوستانی شہری پر مبینہ طور پر ریلوے اسٹیشن پر ایک سویپر کو چاقو مارنے اور قانون نافذ کرنے والے اہلکاروں پر حملہ کرنے کی کوشش کرنے کا الزام تھا۔ رپورٹس کے مطابق ہلاک ہونے والا ہندوستانی شہری برجنگ ویزا پر آسٹریلیا میں مقیم تھا۔ ہندوستان نے اس واقعے کو پریشان کن اور افسوسناک قرار دیا۔ ہندوستان کا کہنا ہے کہ اس نے یہ معاملہ باضابطہ طور پر محکمہ خارجہ اور تجارت نیو ساؤتھ ویلز کے دفتر کے علاوہ ریاستی پولیس حکام کے ساتھ اٹھایا ہے۔ اس حوالے سے رپورٹ بھی طلب کر لی گئی ہے۔ ہندوستان کی کووڈ ویکسین مہم دنیا کے لیے ایک سبق۔ جب 2020 کے شروع میں کووڈ-19 شروع ہوا تو زیادہ تر ماہرین نے پیش گوئی کی کہ ہندوستان کو تباہ کن نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن وزیر اعظم نریندر مودی کی ذاتی اور مسلسل نگرانی میں حکومت کے بے مثال اور غیر معمولی رد عمل نے قیامت کے پیشین گوئیوں کو جھوٹا قرار دیا۔ ترقی یافتہ اور ترقی پذیر دنیا دونوں کے لیے سائنسی اور ٹیکنیکی لچک کی ایک
ایک مثال قائم کرتے ہوئے ہندوستان اس وبائی مرض سے محفوظ ہو کر ابھرا۔ جب چین سمیت بہت سے ترقی یافتہ ممالک کووڈ-19 کے انتظام کے ساتھ جدوجہد کر رہے تھے، وبائی مرض سے کامیابی کے ساتھ نمٹنے پوری دنیا میں وزیر اعظم نریندر مودی کی کامیابی کی کہانی کا حوالہ دیا جا رہا ہے۔ ہندوستان نہ صرف اپنی آبادی کو بچانے میں کامیاب رہا بلکہ دوسرے ممالک کو بھی ویکسین بھیجی۔ اس طرح 2 سال کے اندر پہلی بار ہندوستان نے دنیا کے سامنے DNA ویکسین اور نیزل ڈراپ ویکسین یعنی ناک کے خطرے کی ویکسین تیار کرنے کی اپنی صلاحیت کو ثابت کر دیا۔ اس لیے وزیر اعظم مودی کی قیادت میں کووڈ ویکسین یاترا کی کامیابی کی کہانی ایک کیس اسٹڈی ہے۔ وبائی مرض کے آغاز میں یہ واضح تھا کہ ویکسین وائرس کے پھیلاؤ سے نمٹنے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ عالمی سطح پر صنعت اور تعلیمی اداروں کی طرف سے ویکسین کی تیاری کی کوششوں نے رفتار حاصل کی۔ متاثر کن طور پر کووڈ-19 ویکسین کی تیاری میں ہندوستانی کوششیں عالمی ترقی کے برابر تھی۔ یہ تھی 1 مارچ کی ورلڈ ٹاپ 10 نیوز۔ TVN 99 نیوز چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور فیس بک پر فالو کرنا بالکل نہ بھولیں۔